کرتے نظر آ رہے ہیں. ادھر بی جے پی نے اپنا موقف صاف کر دیا ہے کہ وہ اس کی مخالفت کرتی رہے گی. شاہد قاضی بھی ہمارے ساتھ جڑ گئے ہیں, فون ہمارے رپورٹر ہیں زی سلام کے بنگلورو سے, ان سے بات کرتے ہیں. شاہد قاضی, یہ تنازع دھیرے دھیرے بڑھتا جا رہا ہے اور کہیں نہ کہیں سیدھی اس میں سیاست ہے, صاف طور پر نظر آ رہی ہے, اور اس کو مدعا بنا کر 19 تک برقرار رکھا جائے گا. جی بالکل, دیکھیے جیسے ہی جو ہے ہر سال 10 نومبر آتا ہے اس کے پہلے ہی جو ہے ایک طرح کی مہم شروع ہو جاتی ہے, کہیں پہ ٹیپو سلطان کے فیور میں بیان بازی ہوتی ہے تو کہیں مخالفت میں بیان بازی ہوتی ہے. کہیں نہ کہیں یہ جو ہے ایک سیاسی مدعا بن کر رہ گیا ہے. حالانکہ جو عام عوام ہے ان کا کہنا ہے کہ جو ٹیپو سلطان تھے جنہوں نے ہندوستان کی آزادی کے لیے انگریزوں سے لڑا اور انگریزوں سے لڑنے والے واحد راجا تھے, تمام تر زیادہ تر جو کے بادشاہ رہے یا راجہ رہے تمام تر لوگ جو ہیں انگریزوں کے ساتھ مقابلہ کرنے میں ناکام رہے ہیں, لیکن ٹیپو سلطان کئی بار انگریزوں کا مقابلہ نہ صرف مقابلہ کیا بلکہ انہیں ہرایا بھی تھا. تو کہیں نہ کہیں جو یہاں کی جو کنڈا عوام ہے خاص کر کے ان کا کہنا ہے کہ ٹیپو سلطان کنڈا کے شہزادے تھے, وہ بہت ہی زیادہ سیکولر بادشاہ تھے. اس کے باوجود جو ہے سیاسی مدعا یہ بنتا ہی جا رہا ہے, کہیں نہ کہیں کانگریس بھی جو ہے اسے سیاسی مدعا بنانے کے لیے جو ہے ٹیپو جینتی منانے کا فیصلہ کیا, یہ الزام ہے کانگریس پہ. اور بی جے پی بھی جو ہے اس میں کہیں پیچھے ہٹنے کا نام نہیں دے رہی ہے, وہ لگاتار ٹیپو جینتی کی مخالفت کرتے آ رہی ہے. بالکل, بی جے پی اس کی مخالفت میں ہے, اور جس طرح سے لیکن اس سال پروگرام کی جو جگہ بدلی جا رہی ہے اس کو لے کر کے جو ہم باتیں بتا رہے ہیں, جو یہ لوگ بتا رہے ہیں, وہی باتیں صحیح ہیں یا اس کے پیچھے بھی کوئی اور وجہ ہے؟ دیکھیے جہاں تک جگہ کی بات ہے وہ ہر سال جو ہے ودھان سبھا کے بینکٹ ہال میں ہی یہ اجلاس منعقد ہوتا ہے اور سب سے اہم جگہ ہوتی ہے ودھان سبھا پورے ریاست کی, اور وہاں پہ اس کا جو جشن ہے وہ کہیں نہ کہیں بڑی اہمیت کا حامل ہے. لیکن اچانک جو ہے نائب وزیر اعلیٰ جو ہے کل اچانک انہوں نے اعلان کیا کہ یہ ودھان سبھا میں نہیں بلکہ کرنائن کلچر کے رویندر کلا کھیترا ہال میں یہ پروگرام منعقد ہوگا. اس کی وجہ انہوں نے بتائی کہ اختلاف یا چھیڑ چھاڑ ہو سکتا ہے, اس وجہ سے جو ہے سیفٹی کے لیے انہوں نے وہ جگہ کی منتقلی کی ہے. لیکن ریاستی وزیر بیدر ضمیر احمد خان نے یہ واضح کیا ہے کہ وہ وزیر اعلیٰ سے ملاقات کریں گے اور نائب وزیر اعلیٰ سے بھی بات چیت کر کے ٹیپو جینتی کا جو پروگرام ہے وہ ودھان سبھا میں ہی منانے کی کوشش کریں گے. لگاتار صبح سے جو ہے اسی بات پہ بیدر ضمیر احمد خان میٹنگ کر رہے ہیں اور وزیر اعلیٰ کو منانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ پروگرام جو ہے ودھان سبھا میں ہی کیا جائے. ٹھیک ہے, شکریہ آپ کا اس پوری بات چیت کے لیے شاہد قاضی.